سمجھتا ہوں کہ یہ باتیں ہیں. آج میں آپ کے سامنے کھڑا ہوں تو مجھے یہ اوارڈ میری محنت کے لیے ملا ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ مجھے نہیں لگتا کہ ایسا. خیر صاحب, مجھے پدم شری بھی ملا ہے, اور جب میں نے میری کریئر شروع کی تھی تو 1985 میں مجھے کے ایل سہگل, کندن لال سہگل, سب سے بڑا جو نام تھا بھارتیہ سنگیت کا, تو کے ایل سہگل ایوارڈ بھی ملا تھا 1985 میں. وہ جب مجھے سہگل کا ایوارڈ ملا تھا تو مجھے حد سے زیادہ خوشی ہوئی تھی, کیونکہ میں سہگل صاحب کا بہت بڑا فین ہوں. بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے, کیونکہ دادا صاحب انہوں نے ہی شروعات کی تھی, اور ایسے لوگوں کے لیے ہمیں گرو ہے, ایسے مہان پرش کے لیے ہمیں گرو ہے. اور میں ہرش گپتا جی کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آج دادا صاحب حال کے ایوارڈ فاؤنڈیشن فلم فاؤنڈیشن ایوارڈ انہوں نے کئی سالوں سے ان کی شروعات کی ہے, اور بڑے بڑے اسٹارس آئے ہیں, سب لوگوں کی دعائیں ہیں ان کے ساتھ, میری بھی شبھ کامنائیں ہیں. اس طرح جو کلاکاروں کو بلا کے اوارڈس دے کر ان کا گورو بڑھانا, ان کو پہچان دینا, یہ بہت ہی خوشی کی بات ہے. میں ہری جی کو میں دھنیواد کہنا چاہتی ہوں, بدھائی دینا چاہتی ہوں, اور ہریش اور تبسم بہت محنت کی ہیں. جتنے کلاکاروں کو بلا رہے ہیں ان سب کو میں میرے بدھائیے, کنگریچولیشنس, اور اسی طرح اوارڈس فنکشن کرنا چاہیے, اور تاکہ حوصلہ بڑھے کلاکاروں کا, یہ میرا خوشی کی بات ہے. فلم میکنگ کی کیمرہ ڈپارٹمنٹ ہے, لائٹنگ ڈپارٹمنٹ ہے, ایکٹنگ آف کورس, ڈائریکشن ہے, اور مجھے ہمیشہ یہی لگا ہے کہ مرد اور مہیلاؤں میں کوئی فرق نہیں ہے, انتر نہیں, اور مجھے مرد سے ڈانٹیں گے اس بات کے لیے کہ مجھے مہیلائیں تھوڑی آگے ہی لگتی ہیں ہر فیلڈ میں, اور صرف میک اپ میں ہی نہیں, تو میرا ان سے ویسے ہی اسنیہ اور پیار زیادہ ہے, تو میں بہت ہیپی ہوں. اور میرے میک اپ آرٹسٹ بہت پرانے ہونے تو سینے ہوا سے ان کے بیٹے کام کرتے ہیں, لیکن مجھے تو بہت اچھا لگے گا اگر مہیلا میرا میک اپ کرے. ویل آف کورس بہت اچھا لگ رہا ہے, بہت بھاری اوارڈ ہے, جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں اٹس اے بگ اوارڈ, بگ رسپانسبلٹی, بٹ ہمیشہ اچھا لگتا ہے جب انڈسٹری سینئرز آپ کا کام پسند کرتے ہیں, آپ کو سپورٹ کرتے ہیں, اینڈ آئی ایم جسٹ تھینک فل ٹو دی اکیڈمی فار گیونگ می دس آنر.